کہ کوئے نبی سے آنا سکتے ہم راحت ہی کچھ ایسی جنت ہے کچھ ایسی بھول سکے نا جنت کو ہم جنت ہے کچھ جنت ہے کچھ ایسی بھول سکے نا جنت کو ہم جنت ہے کچھ جنت ہے کچھ ایسی بھول سکے
جنت ہے کچھ ایسی حشر میں انہیں چہرے کو تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں انہیں ہس کے نقیبوں نے دیکھا قبر میں عاشق یہ
نسبت ہے کچھ ایسے کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت ہے کچھ ایسے قبر میں عاشق جب پہنچے تو ہنس کے نقیبوں نے دیکھا قبر میں کے نقیبوں نے دیکھا کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت ہے کچھ ایسی ایسی کوئے نہ